تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کا کہنا ہے کہ ملک میں کرپشن اور چور بازاری کے خلاف آنے والے عوامی انقلاب کو اب کوئی نہیں روک سکتا. وہ اسلام آباد میں نیوز فائیو سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے. آزادی ایک نئے پاکستان بنانے کے لیے اور ایک آزاد پاکستان بنانے کے لیے جس کی فورن پالیسی آزاد ہو, کوئی کسی کی غلامی نہ کرے, جو چوروں کی غلامی نہ کرے, کرپشن سے آزادی, جہالت سے آزادی, انصاف کا نظام, ظلم سے آزادی, تو اس کے لیے آج انشاءاللہ ہماری جدوجہد ہے. یہ لانچ ہے کہ اگلا جب 14 اگست آئے گا تو انشاءاللہ ایک نیا پاکستان بنا ہوگا. آپ کے لیے ہوپ فل ہیں کہ اگلے پاکستان تک کوئی نہ کوئی انقلاب یہاں پہ آیا ہوگا؟ اس کو کوئی نہیں اب روک سکتا. یہ جو لوگوں میں آج جنون دیکھ رہے ہیں اس کو نہیں روک سکتا. یہ کسی کے, یہ جو جنون ہے یہ تبدیلی کا ہے, یہ انقلاب کے لیے ہے. یہ ساری جو آپ نظر دیکھ رہے ہیں اور آج دیکھیں گے, ابھی تو انشاءاللہ یہ آج تاریخی کراؤڈ دیکھیں گے, یہ سب تبدیلی کے لیے آ رہے ہیں لوگ.